बिखरी हुई चीज़ों में वो ताकत नहीं होती जो एक जमा गुच्छे में ताकत होती है। मसला मिसाल के तौर पे मेरी बहुत सारी वीडियोस थी जो शिया मज़हब के हवाले से मैंने बनाई थी, बिखरी हुई थी कुछ, मतलब वीडियोस यूट्यूब पे पड़ी हुई थी मेरे चैनल पर। मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई शियाइज़म के नाम से, और उर्दू उर्दू में उसको लिख दिया शिया मज़हब। फिर मैंने वो शिया से रिलेटेड जो मज़ाहिब की जो वीडियोस थी जो मैंने बनाई थी, इनके काफिर होने पर सबूत, इनके सहाबा कराम के ख़िलाफ़ गुस्ताखियाँ करने पर सबूत, मैंने उन सब वीडियोस को ढूंढ कर तलाश कर करके प्ले लिस्ट में जमा करना शुरू किया। तो वो प्ले लिस्ट हो गई इतनी पावरफुल कि अब उसको देखते ही अगले बंदे को पता लग जाएगा कि शिया मज़हब काफिरों का मज़हब क्यों है, या इनके अकीदे काफिरों वाले क्यों हैं, या इनके कुफराना अकायद क्यों हैं, और ये जहन्नुम में क्यों चले जाते हैं। तो वो पावर इतना हो गया है कि उस प्ले लिस्ट को देख कर मुझे भी एम्पावरमेंट फील हो रही है कि व्हाट अ प्ले लिस्ट, अल्हम्दुलिल्लाह, कि ये शिया हैं और ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के ख़िलाफ़ किस किस्म की घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, और इनके काफिर होने के क्या सबूत हैं, इनको मैंने क्या चैलेंजेस किए हुए और इनकी क्या औकात है। अब उस प्ले लिस्ट को देखने पर पता लग रहा है दैट इज़ अ पावरफुल थिंग। मतलब ये कि अगर तुम्हारी किसी भी हवाले से वैल्यू नहीं बन रही है, तुम्हारी अपनी ज़ात की या तुम्हारे किसी काम की, ठीक है, यहाँ ये लेसन है, तो तुमने क्या करना है, सिर्फ उस चीज़ से रिलेटेड कामों को जमा कर दो। अब इसकी एक एग्जांपल देता हूँ, और एग्जांपल देता हूँ ताकि तुम्हें बात समझ में आए कि काम कैसे करते हैं। दीन का काम करना हो तो क्या करना है, और प्रैक्टिकल मतलब फ्रीलांसिंग बिजनेस वगैरह करना हो तो क्या करना है। अब जब मैं शाह अकीक बाबा का एक नाम बताता हूँ, शाह अकीक बाबा एक रूह हैं, रूह छोड़ो, शाह अकीक बाबा एक मुसलमान है जिनका 500 साल पहले इंतकाल हुआ था। अब उनके हवाले से ये है कि उन्होंने जब उनका इंतकाल हो गया, जिस वजह से भी हुआ, उन्होंने उन्हें वो शहीद हो गए थे, तो अल्लाह ने उनको एक ताकत दे दी कि वो अब लोगों का लाइलाज मरीज़ों का इलाज भी कर सकते हैं और वो सर्जरी भी कर देते हैं। मतलब अल्लाह ने उनको किस तरह की ताकत दी है मुझे नहीं पता, लेकिन उसका रिज़ल्ट ये आता है कि जब मरीज़ उनके पास जाते हैं और वो काम करते हैं तो ऑपरेशंस कर देते हैं, दिल बदल देना, गुर्दे बदल देना, फेफड़े तब्दील कर देना, इस तरह के काम ऑपरेशन में यही चीज़ें होती हैं तब्दील करने की। और अगर इस पर हैरान हो कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को ज़िंदा करते थे, ठीक है। ईसा अलैहिस्सलाम मिट्टी से परिंदा बना के फूंक मारते थे, वो तो सिर्फ फूंक मारते थे और वो असली परिंदा बन जाता था जिसमें गुर्दे फेफड़े गोश्त सब होता था। अल्लाह ने भी अपनी ताकत दिखाई थी जब तो आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया था, एक फूंक मारी थी और मिट्टी गोश्त में तब्दील हो गई थी। फिर उस गोश्त में वो गोश्त, खून, क्या कहते हैं, अ, दिल, फेफड़ा वगैरह सब उसमें आ गया, आंखें बन गई, कान बन गए, तो बन गए ना, मिट्टी बदल गई थी। अल्लाह ने मिट्टी को बदला था, ईसा अलैहिस्सलाम भी मिट्टी को बदल दिया करते थे, लेकिन उतना जितना अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया था। दैट इज़, तो सर्जरी करना कोई इम्पॉसिबल बात नहीं है। आजकल के मेडिकल डॉक्टर सर्जरियाँ कर लेते हैं, तो फिर अल्लाह वालों को अल्लाह अगर ताकत दे दे तो वो क्या नहीं कर सकते। और डॉक्टर आलात का मोहताज होता है, अल्लाह वाले इन फिज़िकल इक्विपमेंट्स के मोहताज नहीं होते, बिकॉज वो रूह से काम लेते हैं, उनकी रूहानी ताकत होती है। और रूह को किसी चीज़ की मोहताजी नहीं होती अगर वो अपनी से तसर्रुफ़ को इस्तेमाल करे उस सूरत में, वरना तो रूह को, इस जिस्म को इस्तेमाल करना पड़ता है इस दुनिया में चलने फिरने के लिए। लेकिन अगर इस जिस्म से रूह निकल जाए तो क्या वो कुछ कर नहीं सकती। इसका सबूत कि क्या रूह होती है या नहीं होती, ये सारे सबूत भी शाह की बाबा की रूह है कि वो 500 साल पहले इंतकाल हुआ, ज़मीन में उनका जिस्म है, और वो अपने मज़ार पे आने वालों का इलाज भी करते हैं, ऑपरेशंस भी कर देते हैं, और अल्लाह ने उनको ये ताकत दी इसलिए वो करते हैं, और वो मशहूर है। अब उनके काम बहुत सारे थे, मतलब कभी एसएचओ की बीवी ठीक हो गई, कभी फ़लाँ बंदा ठीक हो गया, कभी कोई गैर मुस्लिम ठीक हो रहा है, कभी मुसलमान ठीक हो रहे हैं, कभी उलमा आ रहे हैं, कभी मीडिया वाले आ रहे हैं, तो उनके इंटरव्यूज़ भी थे, उनके मज़ार पे लोगों ने रिसर्च भी की, उनके हवाले से किस्तें भी शाये हुई अखबारात में, उनके हवाले से लोगों ने विटनेस किया, उनके हवाले से इन्फॉर्मेशन थी, बिखरी भी थी। मैंने उस हवाले से जब काम किया तो मैंने उसके हवाले से एक वेबसाइट बनाई, rightfulreligion.com। वहाँ पर शाह हकीक बाबा का एक पेज बना दिया, शाह हकीक बाबा, ये वेब पेज का नाम ही शाह हकीक बाबा। और उसके पास शाह हकीक बाबा से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, किसी को पता लगे भाई ये कौन है, इंट्रोडक्शन, सबसे पहले तारुफ कौन है शाह हकीक बाबा, और इनके क्या काम है, क्या काम करते हैं। इंसान पूछता ना क्या नाम है तुम्हारा, और उसके बाद पूछता है तो क्या काम करते हो, तो पहले आपका नाम और काम, ये दो चीज़ें पता लगनी चाहिए, उससे अगले पे इम्पैक्ट चला जाता है कि यार बंदे का नाम तो है लेकिन काम कुछ, काम अनोखे, काम उनका यही है। और सारे सबूत मैंने जमा कर दिए, फिर मीडिया की रिपोर्टें भी दे दी कि भाई ये खाली काम बताने का नहीं है, मीडिया वाले भी इस पर रिपोर्ट दे चुके हैं कि ये ऐसा ही होता है इनके मज़ार पर। फिर आवाम के भी बयान आते हैं, और फिर सवालात और जवाबात, लोगों के अगर शक व शुबात हो तो वो भी क्लियर किया जाए, ठीक, पावर मिलता है। तो वो बिखरा हुआ काम जब एक पेज बना के डाला तो हो गया काम। इसी तरह जब तुम फ्रीलांसिंग में भी काम करो तो वो तो हम कहते हैं ना पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो क्या होता है, पोर्टफोलियो यही चीज़ होता है कि आपका काम क्या है। क्लाइंट पूछते हैं, क्लाइंट क्या कहते हैं, क्लाइंट चाहते हैं हमें काम करने के लिए बंदा चाहिए, ठीक है,
وہ آپ سے پوچھتے ہیں یہ تم نے یہ کام پہلے کیا ہے نہیں کیا. بھائی ایک بندہ کسی کی قیمتی کار ہے, تم بولو میں کار ٹھیک کر سکتا ہوں, پہلے اس بندے کے دماغ میں آئے گا نہیں آئے گا تم کار میکینک ہو بھی یا نہیں ہو بس, یا پھر سمجھ میں آ گیا نا تجربہ کرنے جا رہے ہو. پوچھے گا بھائی پہلے کام ہم کیا گاڑیوں کا, ہاں کیا بھائی اس گاڑی کا کام کیا ہے, یہ تجربہ ہے, ایسا نہ میری گاڑی خراب کر دو. انسان کو بڑی فکر ہوتی ہے اپنی چیز کی. تو کسی کی ویب سائٹ ہو اسے فکر ہو کہ بھائی میری چلتی ہوئی ویب سائٹ خراب نہ ہو جائے. ٹربل شوٹنگ جانتے ہو نا, ایکسپرٹ ہو, خراب نہیں ہونی چاہیے. اچھا میری ویب سائٹ مجھے تبدیل کروانی ہے تو بھائی کر دو گے نا اچھی والی. تو لوگ اس طرح سے ان چیزوں کا خیال کرتے ہیں. تم نے یہ خیال کرنا ہے, اب پورٹ فولیو بنانا ہے, اپنا ایک پورٹ فولیو کا نام رکھا, اور جتنا تمہارا بکھرا ہوا کام ہے, کبھی پریکٹس میں کیا تھا, ٹرائل میں کیا تھا, کسی کے لیے کیا تھا, فری میں کسی نے کروا لیا تھا, کام تو ہے نا. ویب پیج بنا دو, پورٹ فولیو لکھ دو, اور سارا کام آرگنائز کر دو کیٹیگریز بنا کے. یہ ویڈیو ایڈیٹنگ کا کام ہے, یہ گرافک ڈیزائننگ کا کام ہے, یہ ہیلنگ کا کام ہے, یہ کاؤنسلنگ کا کام ہے, ہر کام ڈال دو اٹھا کے. وہ پورٹ فولیو ہونا چاہیے, وہاں صرف کام یعنی کہ ریزلٹس جو تم نے کیا تھا, اور اس پہ جب ریزلٹ آ گیا تھا وہ ریزلٹ وہاں لگا دو. جس لوگو ڈیزائننگ کی تھی, لوگو جب فائنل ہو گیا تھا, بیچ کا پروسیس نہیں دکھانا ہے, اسٹارٹنگ نہیں دینی ہے, جو اینڈ ریزلٹ تھا نا کہ لوگو جب بن گیا تھا اور تم نے فائنل کر دیا تھا یہ میرا لوگو ہے ڈیزائن. اب کلائنٹ لیا تھا نہیں لیا تھا, پسند کیا نہیں, کہ تمہیں اس سے کرنے, تمہیں اچھا لگ رہا ہے لوگو دیکھنے میں, خود جج کرو, اچھا لگ رہا ہے لگا دو, چاہے پیسے ملے تھے نہیں ملے تھے کوئی مسئلہ نہیں. اگلے کو آپ کو کام دکھانا ہے کہ یہ میرا کام ہے دیکھ لو. کیوں؟ اگر اس نے کام کروانا ہوگا تو تم سے کانٹیکٹ کرے گا. یا کلیئر ہو گیا, فری لانسنگ سمجھا دی میں نے. اصل مقصد بس سمجھانا تھا پاور. کسی بھی حوالے سے اگر تمہیں اپنی ویلیو نہیں پتہ لگ رہی, چلو اس پہ بھی آتے ہیں. آج کل بہت سارے نوجوانوں کا یہ مسئلہ ہے کہ سر ہمیں اپنی ویلیو کا نہیں پتہ لگتا. کیوں؟ کیونکہ لوگ کرٹیسائز, رشتہ دار, دوست احباب آپ پر طنز بچپن سے ہی چلتا ہے. بچپن سے تنقید, طنز, گالیاں دینا, اور تم کچھ نہیں کر سکتے, تم تو کچھ آتا ہی نہیں. ہمارا برین ایک بات کو بار بار جب سنتا رہتا ہے ان جاہلوں سے, تو ہمارے برین اس چیز کو یقین کرنا شروع کر دیتا ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. تو اب کوئی بندہ کسی کو کہتا نا کہ یار یو آر جینیس, کہتے ہیں اسے ڈاؤٹ ہوتا ہے, کہتا ہے میں جینیس کہاں ہو سکتا ہوں. میرے ساتھ ہوتا ہے, میں بچوں کو بولتا ہوں, میں جب بچوں کی کیپیبلٹیز دیکھتا ہوں ان کو بتاتا ہوں یو آر جینیس, واو. وہ ڈاؤٹ کرتے ہیں کیونکہ میں اکیلا ہوں, ان کو زیادہ تر تو موٹیویشن میری طرف سے ملتی ہے. اب 100 میں سے 99 لوگ ان کو گالیاں دے رہے ہوں, تنقید کر رہے ہوں, طنز کر رہے ہوں, رشتہ داروں میں, ماما چاچا, اسکول کالج یونیورسٹی پیرنٹس, اور ان میں ایک بندہ ان کو آگے بولے تو انہیں شک تو ہوگا نا کہ یار ایسی دل بہلانے کے لیے بول رہے ہیں, ہمارے اندر ایسی کوئی چیز نہیں ہے. یہ بھی ایک مسئلہ ہے. اب مسئلہ ہے کیا, میں کیا بولوں اس کو, اس لیے سمجھا رہا ہوں. تو اب اگر تمہیں اپنے بارے میں شک ہے تو اپنے بارے میں پیج بنا دو, اپنا نام لکھو. اب جیسے میرا نام ہے ذشار ارشاد, تو میں نے پیج بنا دیا, پیج بنا کے اس کے اوپر لکھ دیا میں کون ہوں, میرا کام, میرا نام, میری پہچان, میرے اچیومنٹس, میرے کارنامے, میرے رولز, میرا یہ, میرا وہ, میرا فلانا ڈھماکا. ابھی تو فی الحال وہ پیج نہیں ہے, میں نے کیا تھا. جب میں نے ایسے ایکسپیریمنٹس کیے ہیں جس پر میں ایک پیج بنا کے سب جمع کرتا ہوں, تو اس کی پاور بہت ہوتی ہے. دیکھتے ہی دیکھنے والے میں بیٹھ جاتا ہے, بندہ دماغ اڑ جاتا ہے اگلے کا کہ کیا ہے بھائی, یہ کیا ہے یہ. اب مثال کے طور پہ تو میں سمجھاتا ہوں کہ اگر میں ایسے بتاؤں کہ یار میں نے بہت مرتبہ موسم تبدیل کیا اللہ کی مدد سے, تو تم سوچو کہ یہ کس قسم کی بات ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں اس کا ویب پیج بنا دوں, ویدر ٹرانسفارمیشن میریکلز میں ہی ویدر ٹرانسفارمیشن میریکلز, تو وہ جب اس پیج پہ سارے وہ میریکلز جمع کر دوں گا جو میریکلز ویدر ٹرانسفارمیشنز کے, تو اگلے کا دماغ اڑ جائے گا کہ اس بندے نے یہ سارا کام کیا کیسے. کیونکہ کتابوں میں تو ایسی باتیں ہی نہیں ہے کہ کسی بندے نے ایسا کام کیا ہو موسموں کے ساتھ. یہ ہے چیز. تو وہ پاور بنے گا. پاور کس کے لیے جائے گا کہ غیر مسلم جب دیکھیں گے ان کے دماغ اڑ جائیں گے کہ یہ تو, کیونکہ وہ تو کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ ان کے بنائے ہوئے جو ہیں معبود اصلی ہیں, اور یہ کہتا ہے کہ اللہ ریئل گاڈ ہے. تو جو اللہ کو ریئل گاڈ کہہ رہا ہے اس کے ہاتھوں اتنے بڑے بڑے کارنامے سر انجام ہو رہے ہیں 21ویں صدی میں, اور گیمر ہے. گیمر کیا کر رہا ہے, تو وہ اپنے آپ کو بے بس فیل کرتے ہیں, اور جب بے بس فیل کرتے ہیں یہی کھیل ہوتا ہے کہ انہیں بے بس فیل کرنا چاہیے میرے سامنے کہ تم نے کیسے جھوٹے خداؤں کو بنا کر ان کی عبادت کرنی شروع کر دی تھی 21ویں صدی میں, اور آج ہزاروں سال سے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے تھے. تو یہ چیز ہے بھائی. اب چاہے تم نے بزنس کی دنیا میں کرنا ہو, ریلیجن کی دنیا میں کام کرنا ہو, آئی ٹی کی دنیا میں کام کرنا ہے, اپنی ویلیو پہ کام کرنا ہے, اپنی کسی, اب چلو ایک اور اچھی ایگزامپل آئی. اب یہ لیپ ٹاپ میرے ساتھ رکھا ہے یہاں پہ, گیمنگ لیپ ٹاپ ہے الحمدللہ اللہ کے فضل سے. یہ نارمل لیپ ٹاپ بھی ملتے ہیں 10,000 میں, 20,000 میں, 25,000 میں. یہ گیمنگ لیپ ٹاپ ہے, یہ 4 لاکھ سے زیادہ کا ہے. یہ کسی نے مجھے گفٹ کیا تھا,
یہ بھی بتا دوں. اور اللہ نے مجھے یہ لیپ ٹاپ دیا ہے کیونکہ اللہ نے دل میں کسی کے ڈالا تو اس نے مجھے گفٹ دیا نا. تو آپ کو سورس پہ پہلے نظر ہونی چاہیے کہ دلوا کون رہا ہے. ڈیلیوری کرنے والا تو کوئی بھی ہو سکتا ہے لیکن ڈیلیور کروایا کس نے یہ نظر ہونی چاہیے. تو آپ اللہ کے گریٹفل رہتے ہیں, یعنی کہ اللہ کا شکر گزار کہ تھینک یو اللہ یہ لیپ ٹاپ دینے کے لیے. اب بیچ میں جس نے دیا آپ نے اس کو بھی تھینک یو کرنا ہے, لیکن یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ بھیجا کس نے, بس یہ دماغ میں, اس کو توحید کہتے ہیں. توحید, یقین, آپ کو پتہ ہے کہ اللہ نے دلوایا آپ کو. تو یہ لیپ ٹاپ میرے پاس رکھا ہوا. اس لیپ ٹاپ کی کوئی ویلیو تو بتائی ہوگی نا کسی نے کہ یہ فلاں لیپ ٹاپ ہے, اس کا یہ دام ہے, اور اس میں یہ فیچر اس کے فیچرز ہیں. اس میں 8 GB, اس میں 16 GB ریم ہے, اس میں اتنے GB کا گرافک کارڈ ہے, اس میں اتنی TB کی ہارڈ ڈسک ہے, اور جی وہ SSD ہے فلانا ہے, اور جی اس کے اندر کیا کہتے ہیں اتنی جلدی یہ بوٹ ہو جاتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس میں اتنا سافٹ ویئر چل سکتا ہے, اس کی اسپیڈ اتنی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب اس میں ہارڈ ویئر, نیٹ ورکنگ سافٹ ویئر سب آ جاتا ہے. تو بھیا لیپ ٹاپ کی ویلیو بڑھ گئی. ورنہ یہی لیپ ٹاپ بغیر کوئی بتایا کہتا ہے یہ Core i2 ہے 5000 میں بیچ رہا ہوں, تو کچرے والی ویلیو ہوگی نا. ویلیو کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر ویلیو شامل کی گئی ہے. ہم کہتے ہیں نا جب سروس کسی کو دینی تو آپ اپنی سروس کی ویلیو بڑھا دو, پرائس کم کر دو, ویلیو زیادہ کر دو, تو بھی کسٹمر کہتا ہے یار 5. مثال دیتا ہوں تو میں تھوڑا سا تڑکا بزنس میں سمجھا دوں. اب فرض کرو کہ جیسے کاؤنسلنگ کوچنگ آج کل زیادہ تر لوگوں کو بڑی ضرورت پڑتی ہے, یار کوئی مجھے گائیڈ کر دے. یہ گائیڈنس مطلب کوئی آپ کو رہنمائی کر دے, کوئی استاد آپ کو سمجھا دے, تو جس کا تجربہ ہوگا وہی سمجھائے گا, ایسی بات ہے. اب یہاں پہ لوگ بیٹھتے ہیں ڈپریشن, ٹینشن, کنفیوژن, انگزائٹی کے آج کل ٹرمز بڑی چل رہی ہیں کیونکہ سوشل میڈیا کی وجہ سے لوگوں کے موبائل یوز کر کے دماغ کی بینڈ بج گئی ہے. مجھے تو پتہ ہے ان چیزوں کا الحمدللہ, تو میں تو ڈائیورسٹی کے ساتھ رہتا ہوں. کبھی نیچر میں چلا جاتا ہوں, کبھی ہوا میں چلا جاتا ہوں, کبھی ٹہل لگا لی, کبھی موبائل پر آ گیا, کبھی لیپ ٹاپ پر چلا گیا. تو میری ملٹی ڈائمینشنل پرسنالٹی کی وجہ سے مجھے اتنے ایشوز نہیں ہوتے. جو لوگ کنٹینیوسلی ایک چیز میں اٹکے رہتے ہیں وہ کام سے جاتے ہیں, خاص طور پہ یہ موبائل, سوشل میڈیا اینڈ موبائل اینڈ اسکرولنگ دماغ کی بتی گھما دیتا ہے, یہ پورا ڈیمیج کر دیتا ہے یہ. کبھی اس کو چھوڑ کے لائف گزار کے دیکھو ایک دن, تمہیں پتہ لگے گا کتنا سکون آ گیا لائف میں. سکون, یو ول سی اے لاٹ آف ٹائم کہ میں کیا کروں. تو میں بات کر رہا تھا ویلیو کی. تو بھائی جب آپ پروڈکٹ بھی سیل کرتے ہو تو اس کے اندر ویلیو ایڈ کرتے چلے آتے ہو تو کسٹمر کو دکھتا ہے اتنے میں اتنی مل رہی ہے. دوسرا بندہ 5000 میں یہ لیپ ٹاپ دے رہا ہے, دوسرا بندہ کاؤنسلنگ 1000 روپے میں دے رہا ہے. آپ کے تو میں کاؤنسلنگ 1000 روپے میں دوں گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو فری لانسنگ کی بھی گائیڈنس دوں گا, ریلیشن شپ پہ بھی گائیڈ کروں گا, ریلیجن پہ بھی گائیڈ کروں گا, اس پہ بھی گائیڈ کروں گا, اس پہ بھی گائیڈ کروں گا. اتنی 10 چیزوں میں گائیڈ کروں گا. فیس صرف 1000 روپے. سوچے گا فلاں سائیکالوجسٹ تو صرف سننے کے لے رہا ہے اتنے روپے, بلکہ سننے کے 3000 لے رہا ہے, 15 منٹ دے رہی ہے, کہہ رہا ہے آپ کو میں 1 گھنٹہ دوں گا اور آپ نے جو سوال کرنا ہے کرو. ان سارے موضوعات پہ گائیڈ کر دوں گا. ویلیو آ گئی پیکج کی, پیکج ویلیو آ گئی, پیسے آپ نے کم رکھے, آپ نے 1000 روپے ہی رکھ لیے. ایک بات کر دو 500 روپے رکھ لیے. اب بہت کم رکھو گے تو دوسرے لوگ شک کریں گے, اب یار پتہ نہیں کون ہے 100 روپے میں کون دیتا اتنی چیزیں. لیکن کچھ لوگ ٹیسٹ کرتے کہ 100 روپے ہی تو ہے, چلو ٹچ مالے, تو آؤ آزمائیں, آپ 2 پیکج کر لو. بھائی 100 روپے والا تو اس لیے آپ کو, اور مزید چاہیے تو 5000 والا پیکج بھی ہے. کیسا بزنس؟ تو پروڈکٹ ہے, آپ کسی کی دکان پہ آتے ہو, آپ کو پروڈکٹ اپنی مرضی سے دکھاتا ہے نا, بھائی یہ والا پروڈکٹ ہے. وہ کچھ پروڈکٹ چھپا کے رکھتا ہے, بعد میں دکھاتا ہے کسٹمر کو دیکھ کے کہ یہ کسٹمر پیسے بھی رکھتا ہے یا بھکاری ہے, بس پوچھ نہیں آیا. آپ ایک نارمل پیکج رکھ لیں جو سب کے لیے ہو, اور جب دیکھیں کہ نہیں یار بندہ تو پیسے والا ہے سب کچھ, پھر آپ اسے بتائیں اصل میں آپ جیسے کسٹمر کے لیے میرے پاس ایک اور پیکج بھی ہے اچھا والا پیکج. کیونکہ آپ پڑھے لکھے سمجھدار دیکھتے ہیں, اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں نا. ہر کسٹمر کو ایسے دکھاتے بھی نہیں, تو وہ سمجھے گا یار اس کو آپ ویلیو دے رہے ہو, اس کو بھی ویلیو دے رہے ہو, تو اپنی ویلیو دیکھ کے وہ اپنی جیب سے پیسہ بھی نکال سکتا ہے. لیکن دھوکہ نہیں دینا, آپ نے ایمانداری سے بات کرنی ہے. بتانا یہ مقصد تھا کہ لیپ ٹاپ کی بھی ویلیو آتی ہے جب اس کے اندر چیزیں شامل کی جائیں. تو آپ کے ویب پیج میں ویلیو کب آئے گی؟ جب آپ اپنے ویب پیج پر ویلیو شامل کریں گے. آپ کی یوٹیوب پر ویلیو کب آئے گی؟ چینل پر, جب آپ اپنے یوٹیوب چینل پر ویلیو والا کانٹینٹ ڈالیں گے. ٹک ٹاک, فیس بک, کہیں بھی آپ ویلیو وہ دیں گے جس سے دوسرے کا فائدہ ہونا چاہیے, آپ کا نہیں. یہ سمجھنا ہے آپ نے. لوگ کہتے ہیں کون سا کانٹینٹ بنائیں, بھائی کانٹینٹ آپ نے وہ بنانا ہے جس سے دوسرے کو فائدہ ملے, آپ کو نہیں. زیادہ تر لوگ اپنے فائدے کے لیے یوٹیوب چینل بنا لیتے ہیں. میرا چینل میری مرضی, میں جو مرضی ڈالوں. آپ جو مرضی ڈال لو, لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے. کہ کبھی گولا گنڈا ڈالو گے آپ, کبھی پرسنل ویلاگ ڈال دو گے, جیسے میں نے اپنے چینل پہ کیا, غلطیاں بہت ساری کی. کبھی آپ کچھ کریں گے, کبھی کچھ. اس کے بعد کیا ہوگا؟ ایک بندہ فری لانسنگ کی وجہ سے چینل پہ آ رہا تھا, آپ گیمنگ کرنا شروع کر گئے, وہ چھوڑ دے گا, کہے گا یا بھائی تو گیمنگ میں لگ گیا, میں تو فری لانسنگ سیکھنے آیا تھا. اب پلے پڑا, اس لیے میں نے اپنا گیمنگ چینل الگ کر دیا, بہت سوچ سمجھ کے.
लोग जी मैं ये करने मैं जो है ना वो रिलीजियस के लिए रिलीजन के वो बहस मुबाहिसा में लोग नहीं पढ़ते ज़्यादा, मैंने रिलीजियस काम के लिए चैनल ही अलग किया हुआ है, वहाँ सिर्फ रिलीजन के हवाले से। इसका ये मतलब नहीं कि मैं अल्लाह के हवाले से बात नहीं करता, लेकिन वो स्पेसिफिकली रिलीजियस है। वैसे तो मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुसलमान से बात करूँगा नॉर्मल बात, तो उसमें तो बात चलती रहेगी, इसमें कोई मसला नहीं। लेकिन अब ज़िशान अरशद है। और टीचिंग का जहाँ तक ताल्लुक है, तो टीचिंग के लिए भी मैंने कुछ सोच के रख लिया कि टीचिंग के लिए अब मैंने क्या करना है, क्योंकि ये एक और शोबा था जो टकरा रहा था मेरे चैनल के साथ, वरना मैं फ्रीडम में काम नहीं कर पा रहा था भाई। मुझे कुछ भी, कभी मैं वीलॉगिंग कर रहा हूँ, कभी मैं कुछ कर रहा हूँ, कभी कुछ कर रहा हूँ, तो वो कहाँ डालूँ, वो नहीं मसला वो हल हो रहा था। अब मैं वीलॉगिंग के लिए स्पेशली अलग चैनल बनाऊँ, उसका सलूशन ये था। मिक्स कंटेंट का मसला नहीं है, मिक्स ऐसी चीज़ों का मसला है जिसकी ऑडियंस ही डिफरेंट है, जिसका पर्पज़ ही डिफरेंट है। मतलब अगर मेरा सारा कंटेंट इसलिए कि मैं वैल्यू दे रहा हूँ दूसरे इंसानों को सिखाने, बढ़ाने और अपग्रेड करने में, तो वो अलग ही जगह होनी चाहिए जहाँ पर वो आएंगे, वहाँ वो पढ़ेंगे, वहाँ वो अपग्रेड होंगे और चले जाएंगे। जैसे कि इंस्टीट्यूट, जैसे यूनिवर्सिटी, जैसे स्कूल कॉलेज, वहाँ आने का मतलब होता है कि वहाँ जो आएंगे वो सिर्फ पढ़ने आ रहे हैं और मैं पढ़ाने जा रहा हूँ उस जगह पर। वहाँ हम आएंगे, आपने पढ़ना है, मैंने पढ़ाना है, सवाल जवाब होंगे जो भी है, लेकिन ओनली रिलेटेड टू स्टडी एंड सब्जेक्ट्स। जो सब्जेक्ट मैं पढ़ा रहा हूँ आप उससे तो मुतालिक सवाल कर सकते हैं, एडिशनल भी कर सकते हैं इफ़ आई हैव द नॉलेज, ख़त्म। लेकिन अगर कोई कहता है सर हम आपसे गेमिंग जोन पे आके मुलाकात करेंगे, तो वहाँ आके वो बोले सर मुझे सब्जेक्ट समझाते, तो वो कोई क्या वो कोई तुक बनती है उसकी, वो मुझसे गेमिंग जोन पे आके बोले कि सर मुझे मैथ पढ़ा दें, कंप्यूटर पढ़ा दें। मैं वहाँ गेमिंग कर रहा हूँ, मैं अपने गेमिंग फेज़ में हूँ, कंपटीशन कर रहा हूँ। ये सब्जेक्ट पढ़ाने का टाइम नहीं है, वो स्कूल में बात करना। दिस इज़ द थिंग। जब आप ये समझ लोगे तो आपको पता है अपने कौन सा कंटेंट कहाँ बनाना है, कौन सा वेब पेज बनाना है, कौन सी प्लेलिस्ट बनानी है, फिर उसमें क्या चीज़ें शामिल करनी है और दूसरी चीज़ें शामिल नहीं करनी। जैसे मैंने शियाइज़म वाली प्लेलिस्ट बनाई, तो मैंने उसमें सिर्फ शिया वाली चीज़ें शामिल की हैं, कादियानी की शामिल नहीं की, मौजज़ात को शामिल नहीं किया। मौजज़ात से मुराद जो डिफरेंट मेरे हैं निशानियाँ सब, लेकिन जिसमें मैंने शियों को चैलेंज किया है, शियों पर बात कही है, शियों को हवाले से सबूत जमा किए हैं, शियों के अकीदों को रखा है, शियों के काफिराना अकीदे और उनके बयानात सामने रखे, उस पर उस प्लेलिस्ट में सिर्फ वही है जो शियाइज़म, शिया मज़हब को डिफ़ाइन कर रही है, दिखा रही है कि ये है शिया मज़हब की रियलिटी, ताकि प्ले लिस्ट देखने वाले को शियाइज़म, शिया मज़हब की औकात और हैसियत और असलियत का पता लग जाए, जिस पर गर्द पड़ा हुआ था हज़ारों साल से, हज़ारों तो नहीं, जिस पर गर्द पड़ा हुआ था 1000 साल से। ये 1400 साल हो गए ना, तो 1000 साल से गर्द पड़ा हुआ था, किसी को पल्ले ही नहीं पड़ा था शिया मज़हब है क्या। हाँ, लड़ रहे थे आपस में कुत्ते बिल्लियों की तरह, तू काफिर तू काफिर तू काफिर। अबे भैया देखो तो सही हो क्या रहा है, एनालिसिस तो कर लो पहले कि ये मज़ाहिब वाले लड़ क्यों रहे, रीज़न क्या है इनका, शिया मज़हब बनाए क्यों है। सहाबा कराम से नफ़रत की बुनियाद पे बनाया गया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक से नफ़रत की बुनियाद पे शिया मज़हब बना है। मेरी यूट्यूब चैनल लेजेंड मोहम्मद ज़िशान अरशद पर अभी रिसेंट वीडियो आ जाएगी, देख लेना शियाइज़म पर, उसको देख लेना, पता लग जाएगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक को नंगा करने के हवाले से लफ्ज़ इस्तेमाल किया शिया ने। उसी रिलेटेड टाइटल पर मैं वो वीडियो बनाऊँगा क्वेश्चन मार्क के साथ, और फिर उसके अंदर उसकी सबूत और मेरा जवाब है उसके ख़िलाफ़, जो मैंने रिकॉर्ड कर लिया, अभी पब्लिश नहीं किया, अभी मैं ये चीज़ बना रहा हूँ। इसलिए मैं उससे रिलेटेड काम कर रहा था, तो ये मैंने वीडियो बना ली साथ साथ, ताकि एक बात मैं रिकॉर्ड पे ले लूँ, ज़ाया ना हो। तो अपने कोई काम है, अपना कोई पोर्टफोलियो है, वेब पेज भी ज़रूरी नहीं होता, आप यूट्यूब के ऊपर प्ले लिस्ट बनाओ और वीडियोस जमा कर दो, ताकि आपको कभी भी ज़िंदगी में कोई बंदा, कई एक मिसाल दे दो, कोई बंदा बोले यार आप शिया मज़हब को बातिल क्यों कहते हो, आप शिया मज़हब के ख़िलाफ़ क्यों, बल्कि शिया मज़हब तो बातिल मज़हब है, क्यों खिलाफ हूँ, ये प्ले लिस्ट चेक कर लो। आपने सिर्फ लिंक शेयर कर देना व्हाट्सएप पर या कहीं भी, अगला बंदा देखेगा, उसको खुद ही समझ में आ जाएगा। और अगर वो नहीं देखता, इग्नोर करता, तो आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है उसको ज़बरदस्ती मनवाना। आपको तंग कर रहा था ना, तुम क्यों बोलते हो, तुम क्यों करते हो, जाके देख लो, खत्म बात। अगली बार बोलने के काबिल नहीं रहेगा वो आपको, क्योंकि अगर वो बोलेगा तो आपने कि तेरे को मैंने प्लेलिस्ट दी थी ना, क्यों नहीं देखी, नहीं तुमने देखी या नहीं देखी, नहीं, तो मेरा क्यों टाइम बर्बाद करने आओ, चलो यहाँ से, खत्म। आपका टाइम फालतू नहीं है, हर कोई बार बार एक ही चीज़ पर तंग करता रहे। सेट योर बाउंड्रीज, बी स्पेसिफिक विद योर लाइफ। इतना फालतू टाइम नहीं है मुसलमान के पास, हर किसी की एक ही बात को बार बार लेता रहे। एक बात बता दी, समझा दी, ज़रूरत है जाओ रिसर्च करो, यूट्यूब पे जाओ, तब गाने देखने के लिए यूट्यूब खोल सकते हो, फिल्में देखने के लिए यूट्यूब खोल सकते हो, नंगे नाच देखने के लिए यूट्यूब खोल सकते हो, घंटों तुम लोग यूट्यूब पे बर्बाद करते हो, वीडियोस पे बर्बाद करते हो। और जब वैसे कुछ सीखने करने की बात आए, तो यार ज़िशान भाई अपना पर्सनल टाइम दे दो, क्यों,
ایک لڑکی نے میرے ساتھ یہ حرکت کی آ کر، ابھی 1-2 دن پہلے کی بات ہے، ان باکس پہ آ گئی مدد کر دیں، سکھا دیں، فلانا کر دیں. میں نے پوچھا، میں نے سوچا پتہ نہیں پروفیشنل ہے کیا ہے، کوئی خاتون ہے. نکلی وہ اسٹوڈنٹ، لیکن اسٹوڈنٹ بھی نہیں تھی، صرف فری لانسر بھی تھی اور ٹیچر بھی تھی. تو پروفیشنل تو تھی، وہ پروفیشنل فری لانسر تھی. ہو گئی خراب. دروازہ بند کر دو. اور اس کے بعد میں نے جو اس کے ساتھ کیا ہے اس کا وٹنس ابھی میرے پاس آ گیا. اس نے دیکھا، اس نے سنا، میرے بیٹے نے، کہ میں نے کیا کیا. اور تاکہ اس کو اس کی اوقات کا پتہ لگے. سیلفی لے کر سب کچھ کر کے آج میں سے مجھے بولتی ہے کہ مطلب میں نے اس کو بات کیوں کر دی فیس کی، کہ آئی ول ناٹ پے اینی تھنگ. میں نے پوچھا تھا کین یو افورڈ، اور ایک اماؤنٹ بتایا تھا 1,00,000 روپیز، کین یو افورڈ 1,00,000 روپیز. اگر وہ کہتی نہیں تو میں اسے بتاتا کہ چلو سمپل پیکج میں اسے دے دیتا، ایک اپنا 5,000 کا ایک، کہ چلو ٹھیک ہے تم مجھ سے کچھ سوال کر لو میں گائڈ کر دیتا ہوں. اس نے سیدھا اسٹریٹ جواب دیا، آئی ول ناٹ پے اینی اماؤنٹ، آئی ول ناٹ پے اینی اماؤنٹ فار اینی تھنگ وغیرہ جو بھی کچھ ہے. ایٹیٹیوڈ شو کر رہی تھی. وہ اپنے آپ کو بہت بڑی فن خان سمجھ رہی تھی. میں بھی کسی لینڈ لارڈ کی بیٹی ہوں میری بلا سے. تو میں نے پھر ایک دن تو صبر کیا، کچھ عرصے کچھ دیر میں نے کچھ دیر صبر کیا. میں نے چیٹ جی پی ٹی سے مشورہ کیا کہ یہ لڑکی نے مجھے میسج کیا، میں کیا کروں. کہتے چپ رہو، یہ کرو اگر. میں نے نہیں، یہ لوگ یہ کرتی ہیں ذلیل مردوں کو، لڑکوں کو، اور یہ سمجھتی ہیں بہت بڑی فن خان ہے، ان کی میں اوقات دکھاتا ہوں. میں نے پھر اس کو اس کی اوقات دکھائی، اس کو لیول دکھایا، اور اس کو بتایا گا ان اوقات میں رہنا. تمہارے باپ کا نوکر نہیں ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں تمہیں ٹائم دیں گے. یونیورسٹیوں کی فیس پے کرتی ہیں، یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہو، پروفیشنل ہو، فری لانسر ہو، ٹیچر ہو، اگلا بندہ تمہیں فری میں ٹائم دے، تمہارے باپ کا نوکر لگا ہوا ہے. دیٹس اٹ. رسپیکٹ یور سیلف. دوسروں کو چاہیے جہاں دیا وہاں جا کے لے، تمہیں کیوں تنگ کر رہا ہے. اور کنٹینٹ کی ویلیو بناؤ، اور پھر ویلیو دکھاؤ، اور کسی سے نہ شرماؤ.